بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. اردو دنیا آپ کی دنیا ہے، اس دنیا میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم کوئل یعنی کوکو برڈ کے بارے میں بات کریں گے. ناظرین، کوئل سیاہ رنگ کا ایک پرندہ ہے. اس کی آنکھیں سرخ ہوتی ہیں. گرمیوں کے مہینوں میں اسے اکثر کوکو کرتے سنا گیا ہے. ناظرین، اس کی آواز چھوٹے چھوٹے بچوں کو اتنی بھلی لگتی ہے کہ وہ اس کی نقل اتارنے کی کوشش کرتے ہیں. ناظرین، یہ پرندہ کوے کو دھوکہ دینے میں بڑا اہم کردار ادا کرتا ہے. ناظرین، کوئل مادہ کوے کو اس وقت تنگ کرتی ہے جب وہ انڈوں پر بیٹھی ہو. ناظرین، مادہ کوا جب اپنا گھونسلا چھوڑتا ہے تو مادہ کوئل فوراً وہاں پہنچ جاتی ہے. وہ مادہ کوے کے چند انڈوں کو تباہ کر دیتی ہے. ناظرین، جب مادہ کوا واپس آتا ہے تو اس کو کچھ پتا نہیں چلتا. وہ باقاعدگی سے اپنے انڈے سینچتا رہتا ہے. ناظرین، ان انڈوں میں سے کوے کے چھوٹے چھوٹے بچے نکل آتے ہیں تو وہ جلد ہی کوے کے بچوں کو باہر دھکیل دیتے ہیں. ناظرین، چونکہ کوئل کے بچے کافی حد تک کوے کے بچوں سے مشابت رکھتے ہیں، اس لیے مادہ کوے کو یہ اندازہ نہیں ہوتا. وہ اسے اپنے بچے سمجھ کر خوراک مہیا کرتا رہتا ہے. ناظرین، اسی طرح کوئل کو نہ ہی اپنا کوئی گھونسلہ بنانا پڑتا ہے اور نہ ہی بچوں کے لیے خوراک کی فکر کرنی پڑتی ہے. ناظرین، امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں، ویڈیو کو شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ ہی ساتھ بیل کے آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے ملتا رہے. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ.